अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मोहतरम नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूँ तमामी अहबाब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहलो याल के साथ, अपने घर वालों के साथ खुश भी होंगे और आबाद भी होंगे। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज एक नई वीडियो के साथ, एक नई मौजू के साथ आपके सामने हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे मुफ्ती हनीफ कुरैशी और डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली साहब और दावत इस्लामी के बारे के अंदर। जिस तरह हमने साबका वीडियोस के अंदर आपको बताया, हनीफ कुरैशी जो है दावत इस्लामी पर तरह तरह के आए दिन झूठ बांध रहा है और दावत इस्लामी के ख़िलाफ़ ऐसी वीडियोस अपलोड कर रहा है जिसके अंदर कभी तो वो कहता है कि दावत इस्लामी चंदा इकट्ठा करते हैं और अपनी ज़ात के ऊपर लगाते हैं, कभी कहता है ये दीन का काम नहीं कर रहे, कभी कहता है इनके निगरान शूरा जो है ये अपने जो मुफ्ती हैं इनके उनको फतवा नहीं जारी करने देते और निगरान शूरा अपने जो है हमारे सदका व फितरात से, हमारे सदका व खैरात से अपने महल तैयार कर रहे हैं। तरह तरह के यानी कि इल्ज़ामात दावत इस्लामी के ऊपर लगा रहा है और लगाने के बाद वीडियो अपलोड करने के बाद फिर प्राइवेट भी कर देता है। तो मोहतरम नाज़रीन करम, पिछली साबका वीडियोस के अंदर भी हमने इसका रद्द किया और इसको दलाइल के साथ इसकी जो इसने एतराज़ किए थे उसके जवाब दिए। तो काफ़ी सारे दोस्तों ने अपनी मोहब्बतों से नवाजा। अल्लाह ताला तमामी अहबाब को अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे और जिन लोगों ने हमसे मोहब्बत की अल्लाह ताला उनको उनके घरों के अंदर खैर बरकत अता फरमाए। मोहतरम नाज़रीन करम, आज मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, दोस्तों की गुजारिश है कि सबसे पहले इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। आपका टाइम ज़ाया किए बगैर हम अपने मौजू की तरफ आते हैं कि इस बार मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने दावत इस्लामी पर ये एतराज़ लगाया है। अब एतराज़ सुनिएगा, हैं तो ये मुफ्ती साहब अपने नाम के साथ फ्लेक्स पर, इश्तिहारात पर अपने साथ मुफ्ती लिखाते हैं और साथ में शमशीर आला हज़रत, शमशीर आला हज़रत, पता नहीं मुफ्ती साहब और शमशीर अहले सुन्नत और शहज़ादा अहले सुन्नत और मुनाज़िर सलाम, पता नहीं क्या क्या कुछ ये अपने नाम के साथ लिखाते हैं। और अब इनका एतराज़ सुनिएगा दावत इस्लामी के ऊपर। ये जो एतराज़ करते हैं ये एतराज़ तो इनका बनता ही नहीं है। हो आप नाम के मुफ्ती हो, अपने साथ आप मुफ्ती लिखाते हो, शमशीर आला हज़रत और शेर अहले सुन्नत और शहज़ादा अहले सुन्नत आप लिखाते हो, लेकिन एतराज़ आपने देखो कौन सा किया है। एतराज़ इसने किया है कि दावत इस्लामी वाले जो हैं ये डॉक्टर कंजुल उलमा, डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली शेखुल हदीस व तफसीर, डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसफ जलाली साहब के को ज़्यादा सपोर्ट क्यों करते हैं। वो मुफ्ती साहब से मैं गुजारिश करता हूँ भाई कोई अच्छा सा एतराज़ तो आप ऐसा लगाओ कि जिनका हम जवाब देने को आपको जवाब दें। अब दावत इस्लामी की मर्ज़ी है, दावत इस्लामी एक आलमी तहरीक है जो इस दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर वो छाई हुई है। पाकिस्तान ना सिर्फ बल्कि बाहर के ममालिक के अंदर भी वो ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं जिनका जवाब नहीं है। तो अगर वो डॉक्टर कंजुल उलमा, शेखुल हदीस व तफसीर मुफ्ती अशरफ आसफ जलाली साहब को सपोर्ट करते हैं तो वो कोई आम हस्ती नहीं है। आप डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली साहब को उनके साथ सपोर्ट करते हैं तो वो कोई आम शख्सियत नहीं है, वो शेखुल हदीस व तफसीर हैं। आपकी तरह मुफ्ती नहीं है, वो मुनाज़िर इस्लाम है और कई मुनाज़िरे के वो फाते हैं और उन्होंने दीन का काम बड़े अच्छे तरीके से वो कर रहे हैं और करते रहेंगे। आप इतना बताएं कि जब डॉक्टर अशरफ आसफ जलाली साहब ने जब खिताब वाला मसला बना तो आपको बुलाया तो फिर आप क्यों नहीं गए। उसके बाद उनके शागिर्द रशीद उस्तादुल उलमा डॉक्टर जहद नुमानी जलाली साहब, उन्होंने भी आपको टाइम दिया 26 तारीख का और उन्होंने कहा कि हमारे सिरात मुस्तकीम के अदारे तमाम खुले हैं तो आप हमारे सामने आएँ और आमने सामने बैठकर बात करते हैं। मुफ्ती साहब, डॉक्टर साहब ने तो यहाँ तक कहा था कि अगर मेरे शागिर्द की हार है तो मेरी भी हार है,
اور اگر میرے شاگرد کی جیت ہے تو میری بھی جیت ہے، یہاں تک انہوں نے کہا۔ لیکن مفتی صاحب اب پھر بھی نہیں گئے، اور اب آپ کہتے ہو کہ دعوت اسلامی ڈاکٹر صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں، تو بھائی ڈاکٹر صاحب کو سپورٹ کرنی بنتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ دعوت اسلامی جو ہے ڈاکٹر صاحب کو اچھے صحیح کرتے ہیں کہ سپورٹ کرتے ہیں، کیونکہ وہ کنز العلماء ہیں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے مخالفین کو، منافقین کو ایسی ایسی ضربیں لگائی ہیں کہ وہ ابھی تک اٹھنے کے قابل نہیں ہیں۔ جس طرح رافضیوں کو دیکھ لو کہ ان کے خلاف انہوں نے ایسی ایسی ضرب لگائی کہ اب رافضی جب بھی ڈاکٹر صاحب کا نام آتا ہے تو ان کے اب بھی رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور دوسرے جو مسلک کے لوگ ہیں جو اہل سنت و جماعت پہ اٹائی کرتے تھے، اعتراض کرتے تھے، ان کو ایسی ایسی ضربیں لگائی ہیں کہ اب بھی جب ڈاکٹر صاحب کا ان کے سامنے نام آتا ہے تو ان کے رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کی جو ٹانگیں ہیں یہ کانپنے شروع ہو جاتی ہیں۔ تو ہم دعوت اسلامی نہیں بلکہ ہم سب ملک کے اہل سنت و جماعت جو ہیں ڈاکٹر کنز العلماء، شیخ الحدیث و تفسیر استاد العلماء ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کو بھرپور سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، اور ان کو صحت اور عافیت والی درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، اور ایسے اہل سنت و جماعت کے جو علماء ہیں، جو اہل سنت و جماعت کا ایسے دین کا کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے۔ آج کی ویڈیو کا بھائی مقصد یہی بنانے کا مقصد ہے کہ دعوت اسلامی جو ہے یہ مفتی صاحب جو اپنے ساتھ مفتی لکھاتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے ابھی تک، تو ان کو یہ نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ کے ذاتی صفات کے نہ حاضر و ناظر لگانا چاہیے کہ نہیں، اس کو اتنا نہیں پتہ، اور نام لکھاتے ہیں کہ مفتی صاحب۔ اگر آپ نے فتاوی رضویہ شریف پڑھا ہو تو آپ کو پتہ ہو، ابھی تو آپ اپنے جو ہیں ویڈیوز کے اندر، اپنے سوشل میڈیا کے بیٹ پر دو لوگوں کے اندر لوگوں کو آپس کے اندر دست و گریباں کرنا چاہتے ہو، ایک نیا فتنہ اور ایک نیا شوشہ چند دنوں کے بعد چھوڑ دیتے ہو، تو یہ سوشل میڈیا پر بات کرنے والی نہیں ہے۔ اگر آپ کے اندر اتنی ہمت ہے تو ڈاکٹر صاحب کے آج بھی دروازے کھلے ہیں، ڈاکٹر زاہد نعمانی صاحب، ڈاکٹر صاحب کو تو چھوڑو، آپ ان کے شاگردوں کے ساتھ بات کر کے دیکھو، آپ ان کے شاگردوں کو ہراؤ۔ ڈاکٹر صاحب نے تو یہاں تک بھی کہا، جیسے میں نے پہلے بولا کہ ڈاکٹر صاحب نے یہاں تک کہا کہ اگر میرے شاگرد اس کی ہار ہوتی ہے تو میری بھی ہار ہے، تو آپ تو اس کے سامنے نہیں بیٹھتے، تو آپ دعوت اسلامی کے خلاف باتیں کرتے ہو، اور اب اعتراض دیکھو آپ نے کیسا کیا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو بھائی ڈاکٹر صاحب کو صرف دعوت اسلامی نہیں بلکہ پورے اہل سنت و جماعت ڈاکٹر صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں، اور تحریک لبیک حافظ سعد حسین رضوی صاحب کو بھی سپورٹ کرتے ہیں۔ اور حنیف قریشی صاحب، آپ اپنے جو آپ دلائل دیتے ہو، آپ جو اعتراض کرتے ہو، آپ کو بھلائی آپ کی اسی میں ہے کہ آپ دعوت اسلامی سے معذرت کریں اور رجوع کر لیں، لیکن اگر اس طرح آپ نے نہ کیا تو دعوت اسلامی کی جو آپ کو پہلے ضرب زید والی لگی ہے، جو مفتی حسان عطاری صاحب نے آپ کو زید والی ضرب لگائی ہے، ایسے ہمارے پاس مفتی صاحب بہت ہیں جو ابھی تک بول نہیں رہے، اور اگر ان کی ضربیں آپ کو لگ گئی تو آپ دنیا کے اندر، اس پاکستان کے اندر رہنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ جس طرح مفتی حسان عطاری صاحب نے آپ کو زید والی ضرب لگائی ہے، جو دوست پیچھے ان کی سابقہ ویڈیو دیکھیں کہ مفتی صاحب نے کیسی ان کو ضرب لگائی، اور ان کے جو رونٹے کھڑے ہو گئے، پھر یہ بولنے کے قابل نہیں تھے۔ چند دنوں تو انہوں نے اپنے چینل پر کوئی ان کا جواب نہیں دیا، کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی۔ تو میرے بھائی، اگر آپ مفتی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں دعوت اسلامی کے بارے میں، تو آپ بعد میں ہیں، پہلے آپ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے جو آپ کو چیلنج دیا تھا اس کا آپ اس کو جواب دیں۔ آپ جس طرح ہو تو آپ مفتی صاحب اور ڈاکٹر صاحب کے جس طرح آپ غلط نام لیتے رہے، ان کو غلط القابات دیتے رہے، اور وہ تو انہوں نے لیکن آپ کو آگے سے کچھ نہیں کہا۔ پہلے آپ اخلاقیات سیکھ کے آؤ کہ ایک مفتی صاحب کو ایک شیخ الحدیث و تفسیر ہو، اور ان جن کے بارے میں آپ ایسی باتیں کرتے رہے ہو، لیکن انہوں نے آپ کو آپ کی ذات پر انگلی نہیں اٹھائی بلکہ انہوں نے آپ کے اعتراضات کا جواب دیا۔ پہلے آپ کی ان کی خطاب، ان کی جو گستاخی ہے، ان کی جو آپ کہتے ہیں وہ ڈاکٹر صاحب خطا پر تھے، آپ پہلے ان کی خطا تو ثابت کرو، پھر ان کی ذات پر انگلی اٹھانا۔ دوستوں سے گزارش ہے
کہ ہم پہلے بھی حق کا پرچار کرتے رہے ہیں، اب بھی انشاءاللہ حق جو بات ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے۔ جب تک ہماری جان کے اندر جان ہے، جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں، انشاءاللہ ہم حق کا ساتھ دیتے رہیں گے۔ دوستوں سے گزارش ہے جو ہماری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں تاکہ اصل لوگوں تک یہ حق کی بات ہے وہ پہنچ جائے۔